السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سورہ حاقہ، سورہ حاقہ کے اندر متکبروں کا انجام، نیک لوگوں کا اچھا انجام اور قیامت کا منظر کھینچا گیا کہ کس طریقے سے قیامت کی ہولناکی پیش آنے والی ہے، اور اس کے اندر بتا دیا گیا کہ نیک نام اعمال ملنے کے بعد کیا کیفیت ہوتی ہے، اور برے نام اعمال جب پاتا ہے قیامت کے تو اس کی کیا کیفیت ہوتی ہے، پوری طریقے سے منظر کھینچ دیا گیا. اور سورہ معارج کے اندر اخلاق اور مومنوں کی صفتیں بتا دی گئی، اور سورہ معارج کے اندر گویا کہ تکملہ ہے قیامت کے مناظر کا. اب اس کے بعد جب قیامت جب توحید رسالت آخرت، توحید رسالت آخرت کا اتنا ذکر آیا، تب ضرورت اس بات کی ہے کہ کوئی دائی کی مثال بھی تو پیش کی جائے، تو سورہ نوح پڑھ لیجئے. اس کے بعد یعنی سورہ ملک سے لے کر سورہ ناس تک جو 48 صورتیں، آپ کو ایسا لگے گا کہ میکرو اور مائکرو، کبھی کوئی چیز کم کوئی سورے میں جو ہے مختصر اشارہ کیا گیا تو اس کے بعد والی صورت میں تفصیل بتا دی گئی، کسی سورے میں تفصیل آئی ہے تو اس کے بعد والی صورت میں اشارہ کر کے اس کا ایک لیسن بنا دیا گیا. جیسے زوم آؤٹ اور زوم ان کرتے آپ، جیسے آج کل کے دور میں جو ہے اگر آپ کوئی دیکھتا ہے یہ تصویر بڑی اچھی ہے، کہاں ذرا دیکھیں گے، ارے واہ ہر چیز کلیئر کلیئر نظر آ رہی. ایک سورے میں جو اشارہ ہوتا ہے کیا مطلب ہوگا، بعد والی صورت میں دیکھیں اس کے تفصیلات ہوتے ہیں. جو اشکال آپ کے دماغ میں آتا ہے اس کے بعد والی صورتوں میں اکثر جوابات مل ہی جاتے ہیں. اب آپ غور کر کے دیکھیں، یہاں پر توحید رسالت آخرت، توحید رسالت آخرت کا ذکر آ رہا ہے، دعوت دینی ہے اگر تو آپ کو یہ تین ٹاپک پیش کرنا ہے، تو اب ظاہر بات ہے دائی کون ہے، پھر ایک دائی کی مثال تو سورہ نوح پڑھ لیجئے. 950 سال جنہوں نے دعوت کا کام کیا، سورہ نوح پڑھنے سے پتہ چلتا ہے کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام مختلف وسائل استعمال کر رہے ہیں، مختلف اسلوب اختیار کر رہے ہیں دعوت کے کام کے لیے، لوگوں تک پہنچنے کے لیے، محنت کرنے کے لیے، یہاں تک کہ قوم جو ہے جھٹلا دیتی ہے اور کہتی ہے وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا، کہ یہ بتوں کے الگ الگ نام ہیں، کہتے ہیں سارے بتوں کو تم مت چھوڑو. آخری میں نوح علیہ الصلوۃ والسلام دعا کر دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ قوم کو تو تباہ کر دے. تو بہرحال ایک بہت بڑا عذاب آتا ہے پانی کی شکل میں، طوفان نوح، اور یہاں تک کہ مما خطیئاتہم اغرقوا فأدخلوا نارا، کہ ان کے گناہوں کی وجہ سے ان کو جو ہے ڈبو دیا گیا اور جہنم میں داخل کر دیا گیا. یعنی مطلب یہ ہے کہ اس سے منکرین حدیث پر بھی رد ہوتا ہے، جو یہ کہتے ہیں کہ قیامت سے پہلے جنت اور جہنم کا فیصلہ چونکہ ہونے والا نہیں ہے لہذا خبر کا عذاب کیسا. لیکن یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ ان کے گناہوں کی وجہ سے ان کو پانی میں ڈبو دیا گیا اور جہنم میں داخل کر دیا گیا، یعنی مطلب یہ ہے کہ جہنم کا عذاب یعنی نار کا عذاب یعنی آگ کا عذاب ان کو مل رہا ہے. یقیناً جنت جہنم کے فیصلے تو بعد میں ہونے والے ہیں، لیکن نار یعنی جو ایک عذاب کی ایک شکل ہے خبر کے عذاب کی. اسی طرح فرعون کے بارے میں بھی کہا گیا النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا. نقطہ کیا ہے کہ صبح اور شام آگ ان پر پیش کی جا رہی ہے. جب قیامت آئے گی ویوم القیام، اور جب قیامت قائم ہوگی تو کہا جائے گا ادخلوا آل فرعون اشد العذاب، کہ فرعون اور آل فرعون کو جو ہے نا اشد عذاب میں داخل کیا جائے. تو دونوں فرق ہے کہ عذاب کا آنا اور عذاب کی طرف داخل کیا جانا. بڑے مفسرین نے نقطے بیان کیے. تو خبر کا عذاب کا انکار کر دیتے ہیں وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہم قرآن مجید کو کافی سمجھتے ہیں. قرآن مجید کو تم نے برابر نہیں سمجھا، ورنہ اگر غور کرتے تو قرآن مجید میں 7 جگہوں پر عذاب قبر کا ذکر موجود ہے، اور یہ بہت قریب زمانے میں جو ہے ڈیبیٹ شروع ہوئے ہیں، ورنہ قدیم زمانے میں ایسا انکار کرنے والے کوئی بھی نہیں تھے. اللہ تعالیٰ ہدایت دے. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ مجھے اور آپ سب کو یہ توفیق عنایت فرمائے کہ ہم مختصر طریقے سے سوروں کے بارے میں کچھ نہ کچھ معلومات اپنے ذہن میں رکھیں. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا. الدعوة نور وضاء تجلو ظلمات.
تكسو.